प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैर आफियत से होंगे। आप देख रहे हैं इन्फो चांद टीवी, जहां पर आपको दिलचस्प और इंफॉर्मेटिव वीडियो मिलती है। इस वीडियो में हम आपको लाहौर शहर के तरीही और सकाफती मकामात के बारे में बताएंगे। तो चलिए वीडियो का आगाज़ करते हैं। लाहौर पाकिस्तान का एक तरीही और सकाफती शहर है जो अपने खूबसूरत मकामात और विरसे की वजह से सियाहों के लिए खास कशिश रखता है। इस वीडियो में हम लाहौर के 10 मशहूर सियाहती मकामात का जिक्र करेंगे। नंबर 1, बादशाही मस्जिद। लाहौर की तरीही और सकाफती इमारत में से एक अहम तरीन इमारत बादशाही मस्जिद है। इस खूबसूरत और तरीही मस्जिद की तारीख अमीर मुगलिया सल्तनत के छठे हुक्मरान औरंगजेब आलमगीर के हुक्म के तहत शाही सरपरस्ती में 1671 ईस्वी में शुरू हुई और 1673 ईस्वी में मुकम्मल कर लिया गया। बादशाही मस्जिद पाकिस्तान की दूसरी और जनूबी एशिया की 5वीं बड़ी मस्जिद है। 1673 से 1986 तक इसे दुनिया की सबसे बड़ी मस्जिद होने का इजाज़त हासिल रहा है। ये मस्जिद एक बहुत बड़े चबूतरे पर बनाई गई है जो तमाम का तमाम सुर्ख पत्थर का बना हुआ है। नंबर 2, शाही किला। लाहौर पाकिस्तान के सूबा पंजाब के शहर लाहौर में वाक़या एक तरीही किला है जो मुगलिया दौर की अजमत और सकाफती विरसे की अलामत समझा जाता है। ये किला शहर के शमाल मगरबी हिस्से में वाक़या है और तकरीबन 20 हेक्टेयर रकबे पर फैला हुआ है। किले की बुनियादें कदीम ज़मानों से मौजूद है, मगर मौजूदा किला की तमीर शहनशाह अकबर ने 1566 ईस्वी में कराई, जिसे बाद में शाहजहां और औरंगजेब ने मजीद वस्त दी और संवारा। किले की दीवारें सुर्ख आंटों से बनी हुई है। इनमें बंदूकीचों के लिए खास सुराख बनाए गए थे ताकि मुहासरा करने वाली फौज पर हमला किया जा सके। किला के अंदर अहम इमारत में दीवाने खास भी खास अहमियत रखती है, लेकिन इनका मकसद और इस्तेमाल मुख्तलिफ होता है। दीवाने आम यह बादशाह आम आवाम से मुलाकात करता था, इनकी शिकायत सुनता और इंसाफ फराहम करता था। दीवाने खास यह बादशाह अपने वजीरों मशीरों और खास मेहमानों के साथ अहम रियासती अमूर पर मशवरा करता था। आलमगीरी दरवाज़ा किले का मरकजी दाखिली दरवाज़ा है जिसे मुगल बादशाह औरंगजेब ने तमीर करवाया था। ये बादशाहों और उनकी फौज के लिए खास था। शीश महल भी शाही किला की शमाली मगरबी कोने में वाक़या है और मुगल दौर की फ़न तमीर का एक शानदार नमूना है। ये महल मुगल बादशाह शाहजहां के हुक्म पर तमीर किया गया था। इस महल को सफ़ेद संगे मरमर, कीमती पत्थरों की जड़ाई और नफीसे नक्श नगार से सजाया गया है। 9 लखा महल शाही किला लाहौर का एक और नहायत खूबसूरत, नफीस और तरीही हिस्सा है जो मुगल बादशाह शाहजहां के दौर में 1633 में तमीर किया गया। 9 लखा महल बादशाह शाहजहां के ज़ाती आराम और तफरीह के लिए बनाया गया था। मोती मस्जिद, जिसे पर मस्जिद भी कहा जाता है, ये भी शाही किले के अंदर वाक़या एक खूबसूरत और तरीह मुगल दौर की मस्जिद है। मोती मस्जिद मुकम्मल तौर पर सफ़ेद संगे मरमर से बनी हुई है जो खास राजस्थान से मंगवाया गया था। ये किला ना सिर्फ एक तरीही इमारत है बल्कि लाहौर की सकाफत, तारीख और फ़न तमीर का एक जिंदा शाहकार भी है जो सियाहों और तारीख के शौकीन अफराद के लिए लाजम मुकाम है। नंबर 3, शालामार बाग। मुगल शहनशाह शाहजहां ने 1641 ईस्वी में तमीर करवाया था। ये मुगलिया तर्ज तमीर का एक शानदार नमूना है। ये बाग 3 हिस्सों पर मुश्तमिल है जिनके नाम फरा बख्श, फैज़ बख्श और हयात बख्श है और ये तकरीबन 80 एकड़ रकबे पर फैला हुआ है। बाग में 410 फव्वारे मौजूद है, 5 आबशारे और कई इमारतें मौजूद है। ये बाग लाहौर के तरीही और सकाफती विरसे की एक अहम अलामत है और यह मौसम बहार में तरीही मेला चरागा भी मुनक्कद होता है। शालामार बाग
سیاحوں کے لیے ایک خاص کشش کا مرکز ہے۔ نمبر 4، مینار پاکستان۔ لاہور میں ایک قومی یادگار ہے جو 23 مارچ 1940 کو قائد اعظم محمد علی جناح کی صدارت میں آل انڈیا مسلم لیگ کے اجلاس میں منظور ہونے والی قرارداد پاکستان کی یاد میں بنائی گئی ہے۔ یہ یادگار منٹو پارک میں تعمیر ہے جہاں یہ تاریخی اجلاس ہوا تھا۔ مینار پاکستان کی بلندی تقریباً 196 فٹ ہے، جس میں باغ گیلریاں اور 20 منزلیں شامل ہیں۔ اس میں 324 سیڑھیاں ہیں اور اوپر جانے کے لیے لفٹ کی سہولت بھی موجود ہے۔ مینار پاکستان کی دیواروں پر قرآنی آیت، قائد اعظم اور علامہ اقبال کے اقوال اور قرارداد پاکستان کا مکمل متن اردو اور بنگالی زبانوں میں کندہ ہے۔ نمبر 5، انارکلی بازار لاہور۔ انارکلی بازار لاہور کا ایک قدیم اور تاریخی بازار ہے جو 200 سال سے زیادہ پرانا اور مال روڈ پر واقع ہے، جہاں مختلف قسم کے کاروبار ہوتے ہیں۔ نمبر 6، لاہور میوزیم۔ یہ میوزیم 1894 میں تعمیر کیا گیا۔ یہ تاریخی اور ثقافتی میوزیم ہے جو لاہور کی مشہور شاہراہ مار روڈ پر واقع ہے۔ یہ میوزیم مغلیہ طرز تعمیر اور جنوبی ایشیا کے ایک اہم ترین تاریخی مراکز میں شمار ہوتا ہے۔ میوزیم میں گندھارا، مغل، سکھ اور برطانوی دور کے نوادرات رکھے گئے ہیں، جن میں لکڑی دھات، مصوری مجسمے، سکے، آلات موسیقی، زیورات، روایتی ملبوسات اور جنگی ساز و سامان اور دیگر قدیم اشیاء شامل ہے۔ لاہور میوزیم میں برما، پٹھان نیپال، قبط مشرقی وسطی اور وسطی ایشیا کے نوادرات بھی رکھے گئے ہیں جو اس کی اہمیت کو بڑھاتے ہیں۔ میوزیم میں سکھوں کی مقدس کتاب گرو گرانتھ صاحب کی قدیم نسخے بھی محفوظ ہے۔ ہر سال لاکھوں سیاح اور طلباء یہاں آتے ہیں۔ نمبر 7، واگا بارڈر۔ پاکستان اور بھارت کے درمیان لاہور اور امرتسر کے قریب واقع بین الاقوامی سرحد ہے۔ یہ سرحدی مقام واگا گاؤں کے نزدیک ہے اور یہاں روزانہ شام کو پاکستان رینجر اور بھارتی سیکورٹی فورسز کے درمیان قومی پرچم اتارنے کی مشہور فوجی تقریب ہوتی ہے، جسے واگا بارڈر تقریب یا واگا بارڈر پریڈ بھی کہا جاتا ہے۔ یہ تقریباً 1969 سے جاری ہے۔ واگا بارڈر تجارتی اور سفارتی لحاظ سے بھی اہم ہے۔ واگا بارڈر پر پاکستان اور بھارت کے درمیان قیدیوں کا تبادلہ بھی ہوتا رہتا ہے۔ نمبر 8، لاہور چڑیا گھر۔ پاکستان کے قدیم اور بڑے چڑیا گھر میں سے ایک ہے جو 1872 میں قائم ہوا۔ یہ مار روڈ لاہور پر واقع ہے اور تقریباً 25 ایکڑ رقبے پر پھیلا ہوا ہے۔ یہاں تقریباً 1400 جانور اور 140 مختلف قسم کے جانور موجود ہیں، جن میں ہتھنی، زرافہ، شیر اور دیگر شامل ہے۔ چڑیا گھر میں بچوں کے لیے گھوڑے کی سواری، کیفے اور دیگر سہولیات بھی دستیاب ہے۔ سالانہ یہاں تقریباً 3 ملین سیاح آتے ہیں۔ نمبر 9، فوڈ اسٹریٹ۔ اندرون شہر اور ایم عالم روڈ۔ اندرون شہر میں 2 مشہور فوڈ اسٹریٹ ہیں۔ فوڈ روڈ، فوڈ اسٹریٹ یہ بادشاہی مسجد کے عقب میں فوڈ روڈ پر واقع ہے اور 2012 میں قائم ہوئی۔ یہاں تاریخی عمارات کے درمیان روایتی لاہوری کھانے دستیاب ہوتے ہیں جو سیاحوں اور شہریوں میں بہت مقبول ہے۔ گوال منڈی فوڈ اسٹریٹ۔ لاہور کے پرانے شہر میں واقع یہ تاریخی فوڈ اسٹریٹ ہے جہاں امرتسر اور دیگر علاقوں سے آئے خاندانوں نے خاص کھانے متعارف کرائے، جیسے بیسن لگی مچھلی، ہریسہ اور باربیکیو۔ یہاں کھانے کی قیمتیں نسبتاً کم اور ذائقہ لاجواب ہوتا ہے۔ یہ جگہ لاہور کی ثقافت کی نمائندگی کرتی ہے۔ دوسری جانب ایم عالم روڈ گلو برگ لاہور میں واقع ایک اہم تجارتی اور تفریحی سڑک ہے جہاں کئی جدید
اور پرتعیش ریسٹورنٹ موجود ہے، لیکن یہ فوڈ اسٹریٹ کی طرح تریحی یا روایتی کھانوں کے لیے مشہور نہیں، بلکہ جدید کھانے اور کیفے کلچر کے لیے معروف ہے۔ نمبر 10، جناح باغ لاہور۔ یہ تریحی اور وسیع باغ ہے جسے پہلے لارنس گارڈن کہا جاتا تھا۔ یہ مال روڈ پر واقع ہے اور تقریباً 140 ایک باغ جناح میں سبزہ زار، نباتاتی باغ اور ایک مسجد اور قائد اعظم لائبریری شامل ہے۔ یہاں کھیلوں کی سہولیات جیسے کرکٹ، فٹ بال، ٹینس اور ریسٹورنٹ اور خوبصورت لان بھی ہے جو سیاحوں اور مقامی لوگوں کے لیے تفریح کا مرکز ہے۔ یہ باغ پنجاب کے گورنر ہاؤس کے سامنے واقع ہے اور لاہور چڑیا گھر کے قریب بھی ہے۔ پیارے دوستو، امید کرتا ہوں آپ کو ہماری یہ چھوٹی سی کاوش ضرور پسند آئی ہوگی۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔